اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. ویلکم ٹو ہیونز کچن بائی جنت اسامہ. آج جو میں ریسیپی آپ لوگ کے ساتھ شیئر کرنے جا رہی ہوں وہ ہے حیدرآبادی چکن تہاری. حیدرآبادی چکن تہاری کے لیے سب سے پہلے ہم چکن کی میرینیشن کے انگریڈینٹس دیکھ لیتے ہیں. یہ میرے پاس 550 گرام مرغی رکھی ہوئی ہے. مرغی کا گوشت ہے, ہڈی والا, نارمل سائز کی مرغی ہے, بہت بڑی نہیں ہے, بہت چھوٹی نہیں ہے. ساتھ میں میرے پاس یہاں پہ 1 ٹیبل اسپون بھر کے ادرک لہسن کا پیسٹ ہے, 2 کھانے کے چمچ لیمن جوس ہے, 4 کھانے کے چمچ بھر کر میں نے دہی لیا ہے, 1/2 چائے کا چمچ ہلدی پاؤڈر ہے, 1 چائے کا چمچ لال مرچ پاؤڈر ہے, 1 سے 1.5 چائے کا چمچ نمک ہے اور 1/2 چائے کا چمچ گرم مسالہ ہے. سب سے پہلے ہم ایک مکسنگ بول میں یہ چکن ڈال دیں گے, ساتھ ہی اس میں لیمن جوس, ادرک لہسن کا پیسٹ, دہی, مسالے یعنی ہلدی, لال مرچ, نمک اور گرم مسالہ ڈال دیں گے اور اس کو اچھے طریقے سے مکس کر کے 1/2 گھنٹے کے لیے اس کو ہم میرینیٹ ہونے کے لیے چھوڑ دیں گے. تہاری کے ہمیں جو انگریڈینٹس باقی کے رائس کے جو چاہیے ان میں شامل ہے 550 گرام بھگے ہوئے باسمتی چاول, ان کو آپ 1 سے 1.5 گھنٹے کے لیے بھگو لیں. ساتھ میں یہ میرے پاس کچھ کھڑا گرم مسالہ ہے جس میں 2 تیز پتے شامل ہیں, 2 دار چینی کے ٹکڑے, 1/2 چائے کا چمچ زیرا, کچھ کالی مرچیں اور 4 سے 5 عدد چھوٹی الائچی. آپ چاہیں تو بڑی بھی شامل کر سکتے ہیں. ساتھ میں میرے پاس ہری مرچیں رکھی ہوئی ہیں. ہری مرچیں اس میں بہت ایک امپورٹنٹ چیز ہے. اس میں جو ہے وہ میرے پاس کھلی جو ہے وہ موٹی بھی اور باریک والی بھی شامل ہے. ساتھ میں 1 چائے کا چمچ لہسن پیسٹ ہے. یہ میرے پاس مکس ہرا دھنیا اور پودینہ رکھا ہوا ہے, یہ ذرا 3-4 کھانے کے چمچ. ساتھ میں یہ 2 ٹماٹر اس طرح میں نے کاٹ لیے ہیں اور 2 ہی پیاز ایسے لمبی کٹی ہوئی. تو چلتے ہیں اپنی کوکنگ کی طرف. اب میں نے ایک اس طرح کی کڑھائی میں 1/2 کپ تیل لے لیا ہے اور اس میں میں شامل کرنے جا رہی ہوں پیاز اور اس کو میں گولڈن براؤن ہونے تک فرائی کر لوں گی. جیسے ہی پیاز گولڈن براؤن ہو جائے گا اس میں میں لہسن کا پیسٹ اور تمام جو ہے وہ گرم مسالے شامل کر دوں گی. ہلکا سا فرائی کرنے کے بعد میں اس میں ٹماٹر شامل کر دوں گی. ساتھ ہی اس میں میں ابھی فی الحال 1/2 کوانٹٹی پودینے اور دھنیے کی شامل کر دوں گی اور ساتھ ہی 1/2 کوانٹٹی ہری مرچوں کی, 3 سے 4 بڑی اور 3 سے 4 چھوٹی, اور اس کو پکنے دوں گی. جب ٹماٹر تھوڑا سا ڈیزولو ہو جائے گا تو جو ہم نے چکن 1/2 گھنٹے پہلے میرینیٹ کی تھی وہ اس میں شامل کر دیں گے. اس میں اب میں میرینیٹڈ چکن شامل کر دوں گی. اور اس کو اتنا کک کریں گے کہ یہ 1/2 ڈن ہو جائے. اب آپ دیکھ سکتے ہیں کہ چکن جو ہے وہ سیمی کک ہو چکی ہوئی ہے. اس میں اب جو ہے وہ میں پانی شامل کر رہی ہوں. پانی شامل کر کے اس کو ایک اچھے طریقے سے میں ہلا رہی ہوں اور اتنا پانی شامل کریں گے کہ جب میں اس میں چاول ڈالوں گی تو چاول جو ہے وہ 1 انچ اوپر ہو. پانی 1 انچ اوپر ہونا چاہیے چاولوں سے. اور اگر آپ گلاس سے میجر کر کے چاول ڈال رہے ہوں تو 2x the quantity of water. جیسے یہاں پہ 2.5 گلاس اگر آپ چاول لے رہے ہیں تو 5 گلاس پانی شامل کریں گے. اب میں پانی کا بوائل آنے کا ویٹ کروں گی اور پھر میں اس میں چاول شامل کروں گی. اب آپ دیکھ سکتے ہیں کہ پانی میں ببلنگ ہو رہی ہے اور اب میں نے جو ایکسیس واٹر تھا چاولوں کا وہ نکال لیا ہے اور اب میں اس میں یہ بھیگے ہوئے چاول شامل کر دوں گی. میں نے تمام چاول شامل کر دیے ہیں اور اب اس سٹیج پہ باقی کی دھنیا اور پودینہ اور ہری مرچ میں شامل کر دوں گی. اس سٹیج پہ آپ چاہیں تو پانی بھی کا نمک بھی چکھ سکتے ہیں. اب آپ دیکھ سکتے ہیں کہ پانی کمپلیٹلی خشک ہو چکا ہے اور اب یہ دم کی کنڈیشن پہ آ چکی ہے اور اب میں اس کو دم پہ رکھ رہی ہوں. شروع کے 5 منٹ میں اس کو ہائی فلیم پہ رکھوں گی اور اس کے بعد 5 منٹ کے لیے بالکل لو فلیم پہ, اور پھر ہماری تہری بالکل ریڈی ہو جائے گی.
तो चलिए इसको रखते हैं हम दम पे। अब 10 मिनट हो चुके हैं और मैं इसका दम खोल रही हूँ और अब आप देख सकते हैं कि चावल बिल्कुल तैयार हैं माशाल्लाह। और अब हम चल के देखते हैं अपनी रेसिपी का फाइनल लुक। तो ये है हमारी रेसिपी का फाइनल लुक। आई होप यू लाइक माई वीडियो। थैंक यू एंड अल्लाह हाफिज़।